सभी प्रिंस ऑफ पीस टीवी चैनल देखने वालों की सलामती हो। मैं आपकी होस्ट मारिया यूनस और आप देख रहे हैं प्रोग्राम वुमेन्स फेलोशिप। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है पादरी अल्ताफ अजमी साहब। तो जी भाई साहब, हम आपका अपने प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। बहुत शुक्रिया जी। तो आप कलाम मुक़द्दस में से हमें ख़वातीन के हवाले से क्या बताएंगे कि ख़वातीन का किरदार किस तरह बाइबल मुक़द्दस में बयान करता है, बताता है? प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद की बड़ी शुक्रगुजारी करते हैं नाज़रीन। पहले तो प्रिंस ऑफ पीस टेलीविजन चैनल के लिए और आप दिन इसकी बढ़ोतरी के लिए, तरक्की के लिए, वसत के लिए, और फिर मारिया आपके इस खूबसूरत और नाज़रीन बहुत बाबरकत प्रोग्राम के लिए। इसलिए कि बुनियादी तौर पर आपको ये पता है कि ये प्रोग्राम जो ख़वातीन के हवाले से, इसका नाम रफ़ाक़त ख़वातीन है। और बेसिकली जैसा आप नाज़रीन जानते हैं, मैंने पहले भी एक प्रोग्राम में कहा था कि रफ़ाक़त ख़वातीन से बेसिकली मुराद ये है कि उनकी ख़वातीन की, हमारी बेटियों की, बहनों की, माओं की खुदावंद के साथ रफ़ाक़त। बाइबल मुक़द्दस में से इस प्रोग्राम में ये सिखाया जाता है और सीखने की कोशिश करते हैं हम कि कलाम खुदा ख़वातीन की खुदावंद के साथ जो रफ़ाक़त है, खुदा के बेटों के साथ साथ बेटियों की जो रफ़ाक़त है, उनके हवाले से ये प्रोग्राम तरतीब दिया गया है और आने वाली नस्ल को इनकरेज करने के लिए, उनकी एक ट्रेनिंग के लिए कि नई नस्ल को, खुसूसन बेटियों को जो है वो खुदा के साथ किस तरह से रफ़ाक़त रखनी चाहिए और खुदा का कलाम इस तलक से हमें क्या रहनुमाई देता है। तो आज इसी तलक से हम कलाम खुदा में से मिसाल की किताब उसका 31वां बाब देखेंगे। और नाज़रीन ये हवाला थोड़ा बड़ा है, 10वीं आयत से लेकर ये 31वीं आयत तक है, लेकिन मैं इसकी चंद आयत ही आपके सामने पढ़ूंगा। और हम इसमें से पढ़ेंगे 31वें बाब में से 25वीं आयत से 30वीं आयत तक मैं आपके सामने पढ़ूंगा, बल्कि 31वीं आयत तक। 31वां बाब है, 25वीं आयत से 31वीं आयत तक। यहाँ पे लिखा है कि इज्जत और हुर्मत उसकी पोशाक है और वो आइंदा अय्याम पर हंसती है। उसके मुंह से हिकमत की बातें निकलती हैं, उसकी जबान पर शफकत की तालीम है। वो अपने घराने पर बखूबी निगाह रखती है और काहली की रोटी नहीं खाती। उसके बेटे उठते हैं, उसे मुबारक कहते हैं, उसका शौहर भी उसकी तारीफ करता है कि वो तेरी बेटियों ने फजीलत दिखाई है, लेकिन तू सब पर शफकत ले ली। हुस्न धोखा है और जमाल बेसबात है, लेकिन वो औरत जो खुदावन से डरती है सतूदा होगी। उसकी मेहनत का अजर उसे दो और उसके कामों से मजलस में उसकी सताइश हो। कलाम खुदा के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की खास और खास बरकत हो, खुदावन का नहायत शुक्र हो। नाज़रीन 31वीं आयत में लिखा है कि उसकी मेहनत का अजर उसे दो और उसके कामों के सबब से और उसके कामों से मजलस में उसकी सताइश हो। नाज़रीन जब हम इस हवाले को बाइबल मुक़द्दस में देखते हैं तो ये हवाला जो है बुनियादी तौर पर, जैसे हम 10वीं आयत में पढ़ते हैं, लिखा है कि नेकूकार बीवी किसको मिलती है, क्योंकि उसकी कदर मुरझान से भी बहुत ज्यादा है। आगे लिखा उसके शौहर के दिल को उस पर एतमाद है और उसे मुनाफा की कमी ना होगी। वो अपनी उम्र के तमाम अय्याम में उससे नेकी ही करेगी, बदी ना करेगी। तो या ज़ाहिर नजर में जब हम यहाँ पर देखते हैं कि एक जो बीवी है उसके खूबसूरत किरदार को, करैक्टर को यहाँ पे बयान किया गया है। लेकिन नाज़रीन खुदा का कलाम दो धारी तलवार की तरह से उससे हीरे की मानंद है कि जब जिसको मारिया हम धूप में रखते हैं तो उसमें से तरह तरह की रोशनियां निकलती हैं। खुदा के कलाम के कई एंगल्स हैं। कहना ये चाहता हूं कि अगर ये खूबसूरत कलाम, आज का ये जो रेफरेंस है, अगर एक बीवी के खूबसूरत कैरेक्टर को हमारे सामने बयान करता है तो वफादार बेटी के तलक से भी बताता है, ख़वातीन के तलक से भी बताता है कि मसीही बेटियों का किरदार किस तरह से होना चाहिए। कलाम खुदा बयान करता है उस औरत के तलक से, उस बेटी के तलक से। खुदा का कलाम ये बयान करता है कि इज्जत और हुर्मत उसकी पोशाक है, वो आइंदा अय्याम पर हंसती है, हिकमत की बातें उसके मुंह से निकलती हैं। देखिए कितना खूबसूरत कैरेक्टर उसका बयान किया गया है। और जब आप इससे पिछली आयत को पढ़ते हैं तो वहां पे लिखा है जैसे शुरू में ही कि उसके शौहर के दिल को उस पर एतमाद है। कलाम खुदा बयान करता है वो सुबह उठ खड़ी होती है और सुबह के वक्त खुदावंद की तारीफ करती है, सताइश करती है, शुक्रगुजारी करती है गुजरे हुए सारे वक्त के लिए, सारी रात के लिए, अपने शौहर के लिए, अपने बच्चों के लिए, सारी नेमतों के लिए शुक्रगुजारी करके वो अपने कामकाज का आगाज कर देती है। देन आगे जाके लिखा है कि अगर कोई बिजनेस करना चाहती है, कोई कारोबार करना चाहती है अपने खानदान की तरक्की के लिए, बेहतरी के लिए, तो वो उसको भी शुरू कर देती है। कलाम खुदा बयान करता है वो अपने पूरे घराने पर निगाह रखती है, पूरे घराने की फिक्र करती है। अगर एक तरफ बच्चों की तालीम और तरबियत पर ध्यान रखती है तो दूसरी तरफ लिखा है कि उसका शौहर फाटक में मशहूर है जब वो मुल्क के बुजुर्गों के साथ बैठता है।
تو کلام خدا بیان کرتا ہے کہ جس طرح سے وہ اپنے بچوں کی اور پرداخت کرتی ہے، پرورش کرتی ہے، ان کی تعلیم و تربیت کا دھیان رکھتی ہے، اسی طرح سے وہ اپنے فراز منصبی کی ذمہ داری ادا کرتے ہوئے اپنی شوہر کی تمام تر ضروریات کا بھی پورا خیال رکھتی ہے، اس کے لباس کا، کھانے پینے کا، ساری چیزوں کا ان کو بھی پراپر انتظام کرتی ہے، تاکہ جب وہ اپنی جاب پر اپنی خدمت پر جاتا ہے تو کسی قسم کی کوئی کمی نہ ہو۔ چنانچہ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ وہ پوری ذمہ داری کے ساتھ اپنی تمام تر خدمت کو جاری و ساری رکھتی ہے۔ کلام خدا بیان کرتا ہے عزت اور حرمت اس کی پوشاک ہے، حیادار لباس پہنتی ہے، اور پاک کلام میں لکھا ہے کہ اس کے منہ سے حکمت کی باتیں ہمیشہ نکلتی ہیں۔ اور ہماری کلام خدا میں لکھا ہے کہ تو اپنی باتوں کے سبب سے راست باز اور اپنی باتوں کے سبب سے گناہگار ٹھہرائے۔ کوئی نکمی بات تمہارے منہ سے نہ نکلے، بلکہ وہی جو فضل کے لیے ضرورت کے تحت اچھی ہو۔ تمہارا کلام ایسا پرفضل و نمکین ہو، تمہیں مناسب جواب دینا آ جائے۔ تو اس عورت کے بارے میں یہ لکھا ہوا ہے، مسیحی بیٹی کے تعلق سے یہ لکھا جو خداوند سے رفاقت رکھتی، اس کے منہ سے حکمت کی باتیں نکلتی، گالیاں نہیں نکلتی، بدگوئی نہیں نکلتی، دوسروں کے لیے بری باتیں نہیں نکلتی۔ پھر خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے اس کی زبان پر شفقت کی تعلیم رہتی ہے، وہ اپنے گھرانے پر بخوبی نگاہ رکھتی ہے، کاہلی کی روٹی نہیں کھاتی۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ ایک مسیحی عورت جو خداوند سے رفاقت رکھنے والی بیٹی ہے، اس کی زندگی میں نکما پن کبھی نہیں ہوتا، سستی اور کاہلی کو وہ نزدیک نہیں بھٹکنے دیتی۔ جو خدمت اسے دی جاتی ہے اسے بڑی سرعت کے ساتھ، ذمہ داری کے ساتھ ادا کرتی ہے۔ لکھا اس کے بیٹے اٹھتے ہیں، اسے مبارک کہتے ہیں، اس کا شوہر بھی اس کی تعریف کرتا ہے۔ کتنا زبردست نمونہ ماریہ، میں سمجھتا ہوں کہ ایک بابرکت گھرانے کا نمونہ جو ہے ان آیات کے اندر خدا کا کلام جو ہے اس بیٹی کے تعلق سے، بیوی کے تعلق سے، ماں کے تعلق سے میں دیتا ہے۔ اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ اس کا شوہر جو کیا اس کے بارے میں کہتا ہے کہ تیری بیٹیوں نے فضیلت دکھائی ہے لیکن تو سب پر سبقت لے گی۔ ناظرین، کاش ہماری ہر مسیحی بیٹی کے بارے میں، ہر مسیحی بہن کے بارے میں، اور ہر مسیحی بیوی کے بارے میں، ہر مسیحی ماں کے بارے میں یہ کہا جا سکے کہ تیری بیٹیوں نے فضیلت دکھائی ہے لیکن تو سب پر سبقت لے۔ اور میں معذرت کے ساتھ کہتا ہوں کہ کلام خدا میں لکھا ہے کہ وہ بدی میں تو سبقت لے جاتے ہیں، نیکی کے لیے پیش قدمی نہیں کرتے۔ یہ دکھ کی بات ہے ناظرین کہ آج بہت ساری عورتیں جو ہیں وہ باتوں میں، لڑائی جھگڑے میں، شاید دوسری باتوں میں بہت دوسری لوگوں سے آگے بڑھنا چاہتی ہیں، لیکن کاش اس کریکٹر میں، اس ذمہ داری میں وہ آگے بڑھیں۔ خدا کا کلام کہتا ہے نیکی اور پاکیزگی میں بڑھے، فضیلت دکھائی ہے لیکن تو سب پر سبقت لے گئی ہے۔ اور آخری بات جو کلام خدا میں سے آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، یہ یاد رکھیں ناظرین، خصوصاً بیٹیاں اس بات کو بڑے توجہ سے سنیں کہ حسن دھوکہ ہے اور جمال بے سماعت ہے۔ انسان کا سب سے بڑا گمان، غلط فہمی یہی رہتی ہے کہ اس کا حسن، اس کی ظاہری خوبصورتی جو وہ ہمیشہ ہی قائم رہتی ہے، لیکن بزرگ واعظ کہتے ہیں کہ باطل ہی باطل، سب کچھ باطل ہے، مٹ جائے گا۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے یہ ظاہری چیزیں جو ہیں یہ ہمیشہ قائم رہنے والی نہیں ہیں، لیکن وہ عورت جو خدا سے ڈرتی ہے سپردار ہوگی۔ ان کی بنسبت جو لوگ خدا کا خوف اپنی زندگی میں رکھتے ہیں، خدا کے کلام کی تعلیم کو یاد رکھتے ہیں، اس کے مطابق عمل پیرا ہوتے ہیں، ان کی زندگیاں بابرکت ہوتی ہیں، اپنے لیے بھی اور خاندان کے لیے۔ اور آخری آیت میں لکھا ہے اس لیے اس کی محنت کا اجر اسے دو اور اس کے کاموں سے مجلس میں اس کی ستائش کرو۔ خدا میں میرے عزیزو، آپ کا کردار ایسا ہونا چاہیے کہ ہر جگہ پہ آپ کے بارے میں اچھی رائے دی جا سکے، آپ کے بارے میں اچھا ہزار خیال کیا جا سکے، تاکہ خداوند کے پاک نام کو بھی عزت اور جلال ملے اور آپ کی بھی تعریف ہو۔ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے آسمانی باپ کی تمجید کرے۔ یہ بات ایمانداروں کے لیے جس میں بیٹے بھی شامل ہیں، ہماری آپ بیٹے بھی شامل ہیں۔ تو خدا سے دعا اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو آمین۔ پریز دی لارڈ، بہت ہی خوبصورت آپ نے کلام ہمارے ساتھ شیئر کیا۔ تو جی ویورز، اب وقت ہے کہ ہم پاری صاحب کے ساتھ مل کر دعا مانگیں۔ تو جی پاری صاحب سروں کو جھکائے اور دعا مانگیں۔ خداوند قادر مطلق زندہ آسمانی باپ، تیری شکر گزاری کرتے ہیں گزرے ہوئے سارے وقت کے لیے، ساری پاک محافظت کی والی سلامتی کے لیے، آج کے اس دن کے لیے، اس موقع، اس وقت کے لیے جو نے خداوند ہم سبوں کی زندگی میں پھر سے بخش دیا۔ تیری بڑی شکر گزاری کرتے ہوئے تیری پاک حضوری میں آتے ہیں۔ پرنس آف پیس ٹیلی ویژن چینل کے لیے، ساری ٹیم کے لیے تیرا بڑا فضل چاہتے ہیں۔ جتنے لوگ اس وقت پروگرام دیکھ رہے ہیں، خداوند کی جو بھی نیڈز ہیں اپنے فضل کے وسیلہ سے پورا کرنا، پیارے خدا اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرنا۔ خدا ماریہ کے لیے، اس خوبصورت پروگرام کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ خدا تو اور بڑھانا اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرنا، خصوصاً بیٹیوں کے لیے۔ خدا یہ جو پروگرام ترتیب دیا گیا بخش دے خدا آپ تمام ایمانداروں کی طرح سے بالخصوص تیری بیٹیاں بھی خدا تو سے رفاقت رکھیں، تاکہ وہی کردار جو تیرے کلام نے خدا میں دیا ہے اپنائیں، تاکہ خدا ان کی زندگیوں سے تیرے پاک نام کو عزت اور جلال ملے۔
پیارے خدا اس پروگرام کے توسط سے جتنے لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں سب کے لیے برکت چاہتے ہیں. پرنس آف پیس ٹیلی ویژن چینل کے ساتھ ساتھ دیگر تمام تر ٹیلی ویژن چینل کے لیے بھی تیرا بڑا فضل چاہتے ہیں. اپنے ملک قوم کلیسیا کے لیے اور حکومت پاکستان کے لیے افواج پاکستان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. سب کو برکت دینا اور اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرنا تیرے بیٹے اپنے پیارے خدا یسوع مسیح ناصری کے نام سے آمین. تھینک یو سو مچ فائز صاحب کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. تو آئی ہوپ ویورز کے آج کے پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے بڑی برکت پائی ہوگی. پھر ملیں گے اگلے پروگرام میں نئے گیسٹ کے ساتھ. تب تک لیے مجھے اجازت دیجیے گا. میں گاڈ بلیس یو آل.